العقائد الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا حبيب الله، صلاة وسلام عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حضرات گرامی، جیسا کہ میں نے پچھلی اتوار گفتگو کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اولیاء ہوتے ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے مظہر ہوا کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کے جلووں کے مظہر، یعنی مظہر ذات خدا جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، یعنی رسول کی ذات کا مظہر جو ہے وہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. اور اولیاء کرام جو ہوتے ہیں وہ نبیوں کے مظہر ہوا کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے اولیاء کرام کو حکومت اور عطا فرمائی ہے کہ وہ مظہر ذات مصطفیٰ ہے، مظہر ذات مصطفیٰ ہے. اور اسی مظہر ذات مصطفیٰ کی بنیاد پر ہم اللہ کے ولیوں کا ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اگر ولی کا ذکر کریں گے تو جو نبیوں کی ذات کا مرکز ہو، جو ولی اگر ہم ان کا ذکر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے ذکر کا ثواب عطا فرمائے، اور جب نبی کے ذکر کا ثواب ہوگا تو اللہ تعالیٰ خود اپنی ذات کے ذکر کا ثواب ہوگا. اسی لیے ہم جب نماز پڑھتے ہیں، آپ اتنا سا تصور رکھتے ہیں کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، یعنی تکبیر تحریمہ کرتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اللہ اکبر کے بجائے اللہ اعظم کہتے یا اللہ کبیر کہتے یا اللہ الرحمان کہتے تو بھی اس کی تکبیر تحریمہ ہو جائے گی. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ یہ بدلنا، یعنی اللہ اکبر کو بدل دینا کسی دوسری صفات سے، یہ مکروہ ہے. لیکن پھر بھی نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، نماز آپ کی ہو جائے گی. تو آپ ذرا دیکھیں، ایک عبادت کا جب ہم شروعات کر رہے ہیں، عبادت کی شروعات جب ہم کرتے ہیں نماز جیسی عبادت کی، تو سب سے پہلے اس میں اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرتے ہیں، یعنی اللہ اکبر بڑائی بیان کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر جب ہوتا ہے ہم کیا کرتے ہیں، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ ثنا پڑھتے ہیں. اس میں بھی اللہ کی تعریف ہے، سبحان پاک ہے وہ ذات، پاک ہے تیری ذات. اللہم وبحمدک، یعنی یہ اللہ تیرے ہی لیے حمد ہے. یعنی ساری چیزیں دیکھنا، طریقہ دیکھیے اللہ کے ذکر کا، کہ سب سے پہلے اللہ اکبر کہہ دیے، اللہ اکبر کہنے کے بعد سبحانک ہم نے پڑھا، اس کے بعد ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یعنی اللہ ہم جو یہ عبادت کر رہے ہیں ہم خلوص نیتانیت کے لیے کر رہے ہیں. اب میں نے تیری تعریف کی، اب تیرا یہ ہے کہ تو مجھے مردود شیطان سے بچا دے. ہم پناہ مانگ رہے ہیں مردود شیطان سے. جب پناہ مانگتے ہیں اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا، یہی تو کہتے ہیں. اس کے بعد طریقہ دیکھو ذکر کا، بڑی عبادت کا. اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین، پھر اللہ کی تعریف، پھر اللہ کی تعریف، الرحمن الرحیم، پھر اللہ کی تعریف، مالک یوم الدین، پھر اللہ کی تعریف، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ
ہم دکھاوا ذرا بھی نہیں ہے, ایا کا نام ہو ہم تیری ہی عبادت کر رہے ہیں اور ایا کا نام, اور ہم تجھ سے ہی مانتے ہیں. اب کیا مانتے ہیں؟ اب اللہ کی بارگاہ میں جب اللہ کی ساری تعریفیں ہو گئی, ساری تحریر ہو گئی, تمہید ہو گئی, تو ہم ساری تعریفوں کے بعد ہم ایک عریضہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں. کیا؟ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ ہی رکھنا. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھے راستے پر رکھنا. صراط الذین انعمت علیہم, اب جو سیدھا راستہ ہے اب لوگ سمجھیں کہ کیا ہے سیدھا راستہ, کیسا ہے سیدھا راستہ. تو اب وہی بندہ کہتا ہے صراط الذین انعمت علیہم, وہی ہے سیدھا راستہ جس پر تو نے انعام کیا ہے, ان لوگوں کا ہے وہی سیدھا راستہ جس پر تو نے انعام کیا ہے, اکرام کیا ہے, ان کے راستے پر چلانا. اگر ان کے راستے پر ہم نے چل لیا, سمجھ لیں گے کہ ہماری کامیابی ہے, ہماری کامرانی ہے. یہی تو ہے. اب آؤ, سیدھے راستے پر چلانے کی دعا ہم اللہ کی بارگاہ میں کر لیے, کر لیے دعا, مگر ان لوگوں کا راستہ نہ چلانا. غیر المغضوب علیہم الضالین, ان لوگوں کا راستہ نہ چلانا جس پر تو نے غیظ و غضب فرمایا ہے, جس سے تو ناراض ہے, ان لوگوں کا راستہ نہ چلانا, سیدھا راستہ چلانا. اب سیدھا راستہ انعام والوں کا راستہ ہے, سیدھا راستہ ان لوگوں کا راستہ ہے جس کو میرے آقا نے پسند فرمایا ہے, جس کو میرے حبیب نے پسند فرمایا ہے. یہی سیدھے راستے کی بنیاد علماء فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں سیدھا راستہ چاہیے تو سیدھا راستہ اگر تمہیں مل سکتا ہے کہیں سے تو وہ اللہ کے نبی کے صحابہ کا سیدھا راستہ ہوگا یا اللہ کے نبی کے اہل بیت کا سیدھا راستہ ہوگا. اور یہی دو طریقے کو اگر تم نے اپنی زندگی کا معمول بنا لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہاں بھی کامیابی عطا فرمائے گا اور گھر میں بھی کامیابی. یہی وجہ ہے کہ ہم تمام کے تمام لوگ الحمدللہ اللہ کے ولیوں کا ذکر کیا ہے. کیوں؟ آپ کو معلوم ہے, اس سے پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی توحید کو بلند کرنا چاہا, یعنی اللہ نے ساری کائنات میں انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد کیا دیا تھا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم نے جنات اور انسان کو کس لیے پیدا کیا؟ صرف عبادت کے لیے. عبادت کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ کی توحید, یعنی جو توحید ہے اس کی بلندی. تو اس توحید کو بلند رکھنے کے لیے اللہ کے نبی نے چار لوگوں کو چنا, حضرت علی, حضرت فاطمہ, حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین. چار لوگوں کو چنا تھا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, چار لوگوں کو چنا. اور چار لوگوں کو جب چنا تھا تو اللہ کے نبی نے ان چاروں کو ہی کیوں چنا؟ کیوں چنا؟ نبی آپ نے اس پہ غور کیا؟ چاروں کو اس لیے چنا کہ صحابی اسے کہتے ہیں جو نبی کو بظاہری شکل و صورت میں ایمان کی حالت میں دیکھتے اور ایمان پہ ان کا خاتمہ ہو جائے, وہ صحابی. اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ظاہری دنیا سے پردہ فرما لے 63 سال زندگی پانے کے بعد, ان کے بعد کئی بزرگان دین صوفیا نے خواب میں دیکھا پھر بھی صحابی نہیں, کیونکہ خواب میں دیکھنے سے کوئی صحابی نہیں ہوتا ظاہری شکل و صورت میں. تو اب صحابی کا جو طریقہ ہے, صحابی کا اسی وقت تک صحابی ہے جب تک مصطفیٰ رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری دنیا سے پردہ ہو گیا, صحابیت کا دروازہ بند ہے, لیکن اہل بیت کا دروازہ قیامت تک کھلا رہے گا. اہل بیت کا دروازہ جو ہے وہ قیامت تک کھلا رہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ بتاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے بنی ہاشم ہے, قریشی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی ہاشم ہے, قریشی ہے, مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی ہاشم اور قریشی کہا, لیکن آج ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ اسی کو سید کہتے ہیں, کہتے ہیں ویسے ابھی کا نام تو سید ہے جو بنی ہاشم ہو. اسی لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو ہاشم پر زکات کا پیسہ لینا حرام اور اس کو دینا بھی
کیا کہ ماہ رجب جب آتا ہے تو حضرت امام جعفر صادق کی یاد آ جاتی ہے, آتی ہے نہیں آتی؟ الحمدللہ اہل سنت و جماعت جو ہے امام جعفر صادق کی یاد منا کر, عرس منا کر, ان کے ایصال ثواب تک ایک لفظ جو ہم لوگوں نے دیا کنڈے کیا کرتے ہیں, یہ تو کنڈے کیا ہے امام جعفر صادق. حالانکہ امام جعفر صادق کا مقام و مرتبہ وہ ہے, آپ کا نام جو ہے یہ حضور کریم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھٹے اولاد میں سے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ, اور آپ کی ولادت جو ہوئی یہ ہفتہ یا اتوار شنبا یا شنبا جس کو کہا جاتا ہے 17 ربیع الاول کے دن, 17 ربیع الاول کے دن آپ کی ولادت ہوئی, یعنی آپ 17 ربیع الاول کے دن پیدا ہوئے اور آپ کی وصال جو ہے وہ 15 رجب المرجب کے دن پیدا ہوئے. اسی لیے آپ دیکھو کتنی بڑی برکت والا دن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان 13, 14, 15 رجب المرجب کو روزہ رکھتا ہے, جس کو کہ ایام بائس کہا جاتا ہے, 13, 14, 15 رجب المرجب کو روزہ رکھتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے لیے یہ خوشخبری سنائی کہ اس کو ساری زندگی روزہ رکھنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے. 13, 14, 15 جو ایام بائس ہے جو رکھتا ہے اس کو پوری زندگی روزہ رکھنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے. آج ہم لوگ کرتے ہیں, ارے ہم لوگ تو سوچتے ہیں کہ اتنی جلدی ہو کے پیاس لگے, لیکن کتنی بڑی عبادت ہے کہ کوئی انسان جو ہے اللہ کے قریب کب ہوتا ہے, نہ ہو فرض کے ذریعے نہیں, فرض کو یہ اللہ کا حکم ہے کرنا ہی کرنا ہے, ہم نہیں کریں گے تو بچیں گے, لیکن اللہ کا قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فرض کے ذریعے نہیں, نوافل کے ذریعے ہوتا ہے. اب یہ روزہ جو ہے یہ نہ کرے, رمضان کے روزے تو آپ پر فرض ہے, نہیں کرو گے تو گنہگار ہوں گے, لیکن ثواب اس روزے کا یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 13, 14, 15 کو روزہ رکھا کرو, کیونکہ اس سے تمہارے گناہوں کی بخشش بھی ہوگی اور ساری زندگی روزہ رکھنے کا ثواب حاصل کیا جائے. یہ تو حضرت امام جعفر صادق 15 رجب المرجب کو پا رہے مثال آیا نا 15 رجب المرجب, اور اصل کنڈا جو ہے نا, اصل کنڈا جو اہل سنت کی طرف سے رائج ہے وہ 15 رجب کو ہی ہے. آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں 22 رجب, ارے سال میں کبھی بھی کر سکتے ہیں, اس کی کوئی دن اور تاریخ مقرر نہیں ہے, لیکن ایک بات کا خیال رکھتے ہیں کہ جب کسی دن کو کسی بزرگ سے نسبت ہو جاتی ہے نا تو وہ دن دن نہیں رہتا, وہ دنوں میں سب سے افضل ہو جاتا ہے. آج ہم الحمدللہ کیا سمجھتے ہیں 12 ربیع الاول کی صبح صادق کا وقت جو ہے نا وہ تمام سال بھر کے دنوں سے افضل ہے. کیوں افضل ہے؟ اس لیے کہ اس وقت میرے آقا کی ولادت ہوئی. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس لیے بات لوگ کہیں گے کہ یہ کیسا رمضان کا دن تو افضل ہوگا, ارے رمضان کا دن افضل ہے مانتا ہوں میں, لیکن رمضان کا دن افضل ہونے کے لیے میرے نبی کی پیدائش ضروری تھی, کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لو نہ کا نماز خلق تو رفنا, اے محمد عربی اگر تجھے پیدا کرنا مقصد نہ ہوتا تو میں نہ زمین پیدا کرتا, نہ آسمان پیدا کرتا, نہ جنت و دوزخ پیدا کرتا, یہ جو رمضان آیا ہے یہ میرے مصطفیٰ کے پیدائش کا صدقہ ہے, کہ اگر میرے نبی کی پیدائش نہ ہوتی تو یہ رمضان کی برکتیں حاصل نہیں ہوتی, تو رمضان میں برکتیں یہ میرے نبی کے صدقے ہو, تو جو صدقے والا جب برکت ہو سکتا ہے تو مصطفیٰ ذات محمد ہے, وہ جب پیدا ہو رہے ہو تو اس وقت کی کتنی برکت ہوگی, یہ ذہن میں رکھو. اسی لیے ایک آدمی سے حضرت امام راضی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, شفا شریف میں حضرت قاضی ایاز بھی فرماتے ہیں, شفا شریف کی بات فرماتے ہیں کہ سوال کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب روح نکلی, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح نکلی تو وہ روح کہاں رہی, کیونکہ سب روح کا مقام ہے کہ یہ روح ہے, اگر کوئی بزرگ کی روح ہوتی ہے تو وہ اعلیٰ انتظام میں رکھی جاتی ہے جو سب سے بڑا مقام, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح جب نکلی تو وہ کہاں رکھی, کیونکہ جو جگہ اعلیٰ ہوتی ہے نا اعلیٰ, تو اس جگہ پر اس کی روح رکھی جاتی ہے, تو اس کا مطلب کہ جہاں پر روح رکھی گئی ہے اس روح سے وہ جگہ اعلیٰ
ارشاد فرمایا نا جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر مبارک ہے تو قاضی اعراض فرماتے ہیں کہ وہ روح کی تو بہت اعلیٰ بات ہے, وہ کہاں رکھی گئی ہے اللہ جانتا ہے, لیکن میں تجھے جواب دیتا ہوں کہ جہاں پر میرے مصطفیٰ کا جسم رکھا گیا, میرے مصطفیٰ سے وہ مٹی ٹچ ہوئی, وہ مٹی بھی عرش اعظم سے افضل ہے, وہ مٹی بھی عرش اعظم سے افضل ہے. ذرا دیکھ, ایک لمحے کے لیے میرے آقا کے جسم سے وہ مٹی نہ گئی, ایک لمحے کے لیے, تو اب اس مٹی کا مقام وہ رہا کہ عرش اعظم سے افضل ہو گیا. تو میرے مصطفیٰ سے 63 سال تک جو روح میرے آقا کے جسم پہ لگی ہوئی ہو تو اس روح کی کیا بات کرتا ہے؟ ارے اس روح کو تو میرے خدا نے وہاں پر رکھا ہوگا جہاں پر اس روح سے اعلیٰ کوئی جگہ نہ ہوگی. ارے اس روح کے صدقے میں, میرے آقا کے صدقے میں اگر جنت کو جنتیوں کا مقام ملا تو میرے آقا ہوتا ہے. اسی لیے اب دودھ نہیں پیا تھا,
کی جگہ ہے لیکن عورتیں تمہارے لیے غیر محرم ہیں. ان کا چھونا ہاں مردیں تعظیم کرے کیسے جائے عرب سے پہن جائے ان کے ہاتھ چھون لے یہ تعظیم ہے. کیوں معلوم ہے کہ یہ کوئی اور خاندان کے نہیں ہے, یہ تو نبی کے گھر والے ہیں, یہ تو نبی کے گھر والے ہیں. اور الحمدللہ ہم نبی کے گھر والوں کی عظمت جب تک جان میں جان رہے گی ہم ان کی عظمتوں پہ اپنی جان کو قربان کرتے ہوئے نظر آئے. کبھی جان دے کر کبھی مان دے کر کبھی اور دانے درہمے سخنے جیسے بھی انداز ہو ہم یہ دیتے ہیں. اور یہی دینے کی بنیاد ہے کہ ہم الحمدللہ 15 رجب کو رجب کو کنڈے کی نیاز کراتے ہیں, 22 رجب کو کنڈے کی نیاز کراتے ہیں, رجب میں کبھی نہیں کرا سکتے. حضرت امام جعفر صادق کا یہ عرصِ پاک ہے اور امام جعفر صادق کے عرصِ پاک کے موقع پر ہم کسی قسم کی فاتحہ کسی قسم کی نیاز دلانا بالکل جائز اور مستحسن ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں. آج بہت سارے آپ کو لوگ آئیں گے یہ تم نے کیا نبی نے کیا ہے جو تم کرتے ہو, کیا یہ اعتراض کرتے ہو؟ میں ان کو ایک ہی جواب دیتا ہوں, کیا تیرے پیدا ہونے سے پہلے تیری برتھ سرٹیفکیٹ ملی ہے؟ ملی ہے یار نہیں ملی, پیدا ہونے کے بعد ملتی نا. کسی ڈاکٹر کے پاس جا کر بولو کہ میں پیدا نہیں ہوا ہوں, ابھی میرا بیٹا پیدا نہیں ہوا, ذرا برتھ سرٹیفکیٹ بنا کر تو بولے گا کہ اسے دھاڑ بھاڑ دے پاگل خانے میں ڈال دے کیونکہ یہ پاگل ہو گیا ہے. ارے وہ ابھی پیدا ہی نہیں ہوا تیری برتھ سرٹیفکیٹ کیسے بناؤ؟ نبی کیسے کریں گے؟ یہ تو حضرت جعفر صادق کی نیاز ہے نا, تو امام جعفر صادق کب پیدا ہوئے؟ میں نے یہ دیکھ امام جعفر صادق کا وصال کب ہوا اکیلے؟ ارے ہمیں یہ عقیدہ نبی نے دیا ہے. حضرت صاحب پہنچتے ہیں نبی کی بارگاہ میں, بخاری کی حدیث نظر نہیں آتی, حضرت صاحب پہنچتے ہیں کہتے ہیں یا رسول اللہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا, اب کیا کریں؟ ہم نے اپنی والدہ کو دیکھا بھی نہیں, ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے لیے ایصال ثواب پہنچ جائے, ثواب کا ذریعہ بن جائے. کہا سال ایسی بات کہاں کہا جا ایک مدینے کے راستے میں کنواں کھودا دے اور کہنا کہ یہ میری ماں سال کے لیے ہم نے ایصال ثواب کر دیا, جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے تیرے والدہ کے نام اعمال میں نیکیاں ہوتی نہیں ہیں. یہ ہے ایصال ثواب. مرنے کے بعد اگر کسی کو نیکی پہنچائی جائے تو یہ نبی نے بتایا, مگر میں کہتا ہوں کہ حضرت امام جعفر صادق کو تیری نیاز کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ارے یہ تو تو اپنی گناہ کو کم کرنے کے لیے امام جعفر صادق کی طرف نسبت کر دیتا ہے, یہ نسبت تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. یہ ہے اصل. کہتے ہیں نبی نے کیا ہے, نبی نے کیا ہے, کیسے کریں گے؟ نبی نے ایصال ثواب کیا ہے کہ نہیں؟ یہ بات تو مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ بخاری میں ہے, مسلم میں ہے, ترمذی میں ہے, ابو داؤد میں, نسائی میں ہے, ابن ماجہ میں ہے, ترمذی میں ہے, امام مسند احمد میں ہے, ابن شیبہ میں ہے, حدیث کی ہزاروں کتابوں میں موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ایک شخص میری بارگاہ میں آیا, اس نے پوچھا کہ میں اپنے والد کو کیسے ثواب پہنچاؤں؟ نبی نے کہا دو رکعت نماز پڑھ لو اور ان کے والد کو ان کا ثواب پہنچا. یہ بخاری کی حدیث پڑھ رہا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہاں سے, ذرا بتاؤ ایک چیز سے ہم رکھو نبی نے کنڈے نہیں کیا. میں ان سے پوچھتا ہوں نبی نے منع کیا کنڈے کا؟ منع کیا؟ جب نہیں کیا تو ایک فائدہ ذہن میں رکھنا, ہمیشہ ہمیشہ ایک فائدہ ذہن میں رکھنا. اور یہ میں اپنی طرف سے بول رہا ہوں, اللہ ابن حمام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فتح القدیر, اللہ ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں ذکر فرمایا, اللہ ابن حجر فرماتے ہیں کہ جس چیز کے کرنے اور نہ کرنے کا ثبوت اور قرآن اور حدیث میں نہ ملے, یعنی یہ بھی نہ ہو کہ اس کا کرنا ہمارے لیے ہے یا یہ بھی نہ ہو کہ اس سے اللہ کے رسول نے منع کیا ہو, تو وہ چیز کرنا ہمارے لیے مباح ہوتی ہے. وہ چیز کیا ہوتی ہے؟ مباح. اس وقت تک اس کے حرمت یعنی حرام ہونے کا قول نہیں کر سکتے جب تک کہ اس کے حرام ہونے کی دلیل قرآن و حدیث میں موجود نہ ہو. آج یہ بوٹل سے نیاسا کا بوٹل ہے, کیا نبی نے بتایا کہ نیاسا کے بوٹل سے پانی پیو؟ بہت سارے اعتراض آ سکتے ہیں. بتایا پھر کیوں پی رہے ہو؟ نبی نے کیا ہے پھر کیوں پی رہے ہو؟ یہ تو حرام کام ہے.
پہلے زمانے میں برتن کون سا تھا؟ مٹی کا. اب نہ نکلا ہے چائے کا کمال اسٹیل. اب نہ نکلا ہے. نبی نے کبھی کھایا ہے چائے کا کمال میں؟ تم کیوں کھا رہے؟ نبی تو مٹی کے برتن میں تھا. اب مٹی کے برتن کو کنڈا کر دیا. مٹی کے برتن میں پہلے کیا ہوتا تھا؟ میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. پہلے ہوتا یہ تھا کہ لوگ کچھ میٹھا بناتے, کچھ بھی میٹھا ہو جس کی جیسی استعداد تھی, اور بنا کر کے مٹی کے برتن میں رکھتے تھے. سامنے رکھ کر کے اس پر اللہ رب العزت کا ذکر کیا کرتے تھے, یعنی قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے تھے. جو قرآن مجید کی پڑھی جاتی ہے تلاوت کر کے, اس کا ایسا لے ثواب بزرگان دین, اولیاء کرام, نبی کرام, صحابہ, صحابیات, ان تمام کو پہنچاتے تھے. قرآن کہتا ہے, قرآن کہتا ہے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تم حدیث آگے نیکی کو نہیں پہنچ سکتے یہاں تک کہ سب سے زیادہ بہترین چیز تم اللہ کی بارگاہ میں قربان کرو, تب تم نیکی کو پہنچ سکتے. ایک اس کے بعد فرماتا ہے کہ تمہارا نہ گوشت پہنچتا ہے اللہ کے پاس, نہ خون پہنچتا ہے. تب کیا پہنچتا ہے؟ تمہارے دلوں کی نیت پہنچتی ہے اللہ کے پاس, یعنی تم کس نیت سے کر رہے ہو. تو پہلے زمانے میں لوگ میٹھا بنا کر مٹی کے برتن میں رکھ دیتے تھے اور فاتحہ لیتے تھے. فاتحہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فاتحہ کا مطلب قرآن کی آیت پڑھتے تھے, اور قرآن کی آیت پڑھ کر کے اس کا کئی سارے ثواب پہنچاتے تھے. اسی کو آج کل کے ہندوستانی زمانے میں کیا کہتے ہیں؟ کنڈا کر دیا. اب اس کنڈے کو چڑ ہو گئی ان لوگوں کو, کیونکہ کنڈے سے ان لوگوں کو چڑ ہے. کیوں چڑ ہے؟ اس لیے کہ میں ایک کو جواب دیا تھا, بہت ہنسی کی بات ہے. کنڈے سے اس لیے چڑ ہے اس لیے کہ ان لوگوں کو کوا پسند ہے, کنڈا پسند نہیں. کوا کنڈے کے پسند پڑا نا, تو کوے سے چڑ نہیں ہے ان لوگوں کو, کنڈے سے چڑ ہے. کوا کہا جائے اس کنڈا کہا. اب ذرا بتاؤ کنڈے میں کون سی ایسی چیز ہے جو حرام ہو؟ ایک مٹی کا برتن سنت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر جو عمل کرے گا. فرماتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ, اگر کوئی شخص مٹی کے برتن میں سنت سمجھ کے کھائے گا 70 بیماریوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ کروا لے گا. مٹی کے برتن آپ یقین میں جائیں تو آج بھی گاؤں وغیرہ میں جو سالن وغیرہ پکاتے ہیں مٹی کے برتن میں پکاتے ہیں, اس کا ٹیسٹ دیکھو, اور آج ہم جو گیس پہ پکاتے ہیں اس کا ٹیسٹ دیکھو, دونوں میں زمین آسمان کا فرق. اس کی وجہ کیا ہے کہ ایک سنت ہے نبی کی اور ایک طریقہ ہے یہودیوں کا. ہم مجبور ہیں, کیا کر سکتے اگر ہم مٹی کا برتن کہاں سے لائے؟ آج تو ملنا بہت مشکل ہو چکا ہے. مگر آپ ذرا بتاؤ, اگر کوئی انسان مٹی کے برتن میں کوئی فاتحے کی کوئی چیز رکھ لے, میٹھا پکا لے, گوشت پکا لے, چاول پکا لے, روٹی پکا لے, پوری جو بھی آپ کو استعداد ہے, ایسا نہیں سمجھنا کہ گوشت کھا کے نہیں جانا یا یہ کھا کے نہیں, یہ سب جہاں رکھتے یہ سب کام رکھتے. اسلام نے اس کی اجازت دی, جتنی آپ کے اندر استعداد ہے وہ سب پکاؤ, اور جتنی زیادہ ہے اتنی زیادہ پکاؤ. اگر آپ پڑے کا گوشت کھاتے ہیں تو آپ بکرے کا گوشت کھاتے ہیں, کیونکہ آپ کی استطاعت, جتنا آپ کا دل سے آپ جتنا زیادہ کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی آپ کو ثواب. یہ نہیں کہ گوشت کھانے سے ہی ہو جاتا, یہ بیکار تھی. اللہ نے جس چیز کو حلال حلال فرمایا, اللہ تم کو صحیح بات مار سکتا, اللہ نے تمہارے رزق میں جو پاک اور حلال کر دیا نا وہ تمہارے لیے حلال ہے. یہ ذہن میں رکھو. تو اگر کوئی انسان پاک حلال پیسے کا پھر لا کر کے اس مٹی کے برتن پر رکھتا, سامنے رکھتا, سامنے رکھتا, وہ چیز حلال ہے یا نہ ہے آپ کے پاس؟ مٹی کا برتن حلال, آپ جو بھی چیز پکا رہے ہیں میٹھا ہے سب حلال پیسے کا ہے, تو وہ بھی حرام ہے؟ حلال حلال سامنے رکھ دیا. اس پہ اگر قرآن پاک کی سورہ فاتحہ پڑھ دی, چاروں پھول پڑھ دیا, آیت الکرسی پڑھ دی, یا اور قرآن پاک کی جامع سے آیت کریمہ ہے وہ پڑھ دیا, اور پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کیا, مولا کریم یہ جو نیاز کے لیے جو چیز رکھی ہوئی ہے, جو قرآن پاک کی تلاوت کی گئی ہے, مولا اس کا ثواب سب سے پہلے ہمارے آقا مولا حضور سید عالم نور مجسم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیشن قبول فرما. ان کے وسیلے سے تمام انبیاء, صحابی, صحابیات, تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, اولیاء اعظام, بزرگان دین, غوث پاک, ان تمام کی روح پاک کو حاضر ہے مولا, پیش ہے مولا.
نبی کے زمانے میں تو پیدا ہوا تھا، نہیں ہوا تھا تو بھی نبی ہو، کیونکہ جو چیز نبی کے زمانے میں نہ وہ بھی نہ، تو بھی نبی کے زمانے میں نہیں تھا وہ بھی نہ، تو ایک بدعتی کی زبان سے تیرے لیے الفاظ سننے کو نہیں ملتے. ارے اسلام یہ تیرے عقل سے سمجھنے کا نام نہیں ہے. اسلام کو جو اللہ نے قرآن میں سمجھایا، اسلام کو جو تیرے آقا نے حدیث میں سمجھایا، اور اس حدیث کو جمع کر کے اولیاء کرام بزرگان دین صوفیاء کرام نے سمجھایا، تو اسی کو قرآن کار نے کہا کہ فسالوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اے لوگو، علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو، علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہ ہو. اور اس کے بعد اللہ فرماتا ہے اقیم اللہ و اقیم الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی بھی پیروی کرنا، رسول اللہ کی بھی پیروی کرنا، اور جو تم میں زیادہ علم والے ہیں ان کی پیروی کرنا. یہ 40 دن کے چیلے والوں کی پیروی نہیں کرنا. علم والے اور علم 40 دن سے نہیں، 12 سال 20 سال 25 سال سے حاصل ہوتا ہے. یہ 40 دن سے کوئی عالم نہیں بن جاتا. تو لہٰذا آج جو میرا مقصد تھا سمجھانے کا وہ 4 باتیں، وہ یہ کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ بہت بالا ہے، اور انہیں کے نام پہ جو ہم نیاز اور فاتحہ دلاتے ہیں، اس نیاز اور فاتحہ کا نام کنڈا ہے، اس کو کرنا بالکل جائز ہے اور بالکل کار ثواب ہے، اور اس سے ہمارے گناہوں کا کفارہ بھی ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے سب سے جو ہے ہماری بخش بھی کر رہا ہے. ڈائریکٹ بھی 9 7 00 6 7 5 8 7 9 پہ کال بھی کر سکتے ہیں.